كافرون نعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط والمستقيم صراط والذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بلغ العلا بكمال بلغ العلا بكمال كشف الدجى بجمال حسن جميع خصال Sorry.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم والسلطان القديم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير الناس من ينفع الناس قال الله تبارك وتعالى في شان حق حبيبه مغفرا وعامرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لك نور القمر لا يمكن الصناع كما كان حقه بعد از خدا بزرگ توی قصہ بسا سبحان بندہ پروردگارم امت احمد نبی دوست آلے چار یارم تابع اولاد علی مذہب حنفیہ دارم ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ہر بلی سبحان میرے ساتھیو تقریباً 10 مہینے کے بعد یہ ایک سلسلہ ملاقات کا ہوا انسان کے اپنے بس کی تو بات نہیں ہے حضرت امیر مولا علی مشکل کشا کرم اللہ وجہ الکریم سے یہ پوچھا گیا کہ آپ خدا کی عبادت کیوں کرتے ہیں یہ سمپل سا سوال ہے لوجک سا سوال ہے کیوں کرتے ہیں اب جو اس کے ذہن میں بات تھی سوال کرنے والے پر کہ کوئی سوال کرنے والا اپنے سوال کا کامل جو ہے وہ عامل ہوتا ہے اور عالم ہوتا ہے
اب اس کے ذہن میں اس کا جواب یہ تھا کہ حضرت فرمائیں گے کہ وہ رزق دیتا ہے، روزی دیتا ہے، بادل برساتا ہے، بارش برساتا ہے، ساری یہ صفتیں اللہ کی ہیں، کوئی بیان کر دیں گے، ارشاد فرما دیں گے. آپ نے فرمایا کہ اس سوال کو ذرا تو دوبارہ دوہرا. عرض کی کہ امیر المومنین باب العلم ہے، علم کا دروازہ ہے، آپ خدا کی عبادت کیوں کرتے ہو، کیا سمجھ کے کرتے ہو؟ حضرت امیر نے یہ جواب نہیں دیا کہ وہ رزق دیتا ہے، یہ جواب نہیں دیا کہ وہ بادل برساتا ہے، پانی برساتا ہے. سرکار نے جواب دیا کہ میں اس کی عبادت اس لیے کرتا ہوں کہ میں نے اس کو عبادت کے لائق پایا ہے، اس لیے اس کی عبادت کرتا ہوں کہ پوری کائنات فانی میں میں نے اسے عبادت کے لائق پایا ہے، اس کے علاوہ عبادت کے لائق مجھے کوئی نظر نہیں آیا، اس لیے اس کی عبادت کرتا ہوں. اگلا جو سوال تھا وہ یہ تھا کہ رب کو پہچانا کس صفت سے، یہ ذرا تھوڑا تھا مشکل سوال تھا، کس صفت سے پہچانا، کیسے رب کو پہچانا، نظر وہ نہیں آتا، ہاتھ ادراک وہ نہیں ہو سکتا اس کا، کسی آنکھ کی پتلی میں وہ سماتا نہیں ہے، آکم الحاکمین ہے، سب سے بڑا غیب ہے، اور پھر اس غیب کے اوپر، سب سے بڑے غیب کے اوپر ہم نے ہم ایمان لائے ہیں، خالی ایمان نہیں بلکہ اقرار باللسان ہے وتصدیق بالقلب، زبان سے ہم نے اقرار بھی کیا اور دل سے ہم نے اس کی تصدیق بھی کی ہے، اس پر ایمان لائے ہیں، فادہ لا شریک ہونے پر کہ اس کا کوئی شریک نہیں ہے، اس کا کوئی ثانی نہیں ہے، اگر شریک کرتے ہیں تو پھر مشرک بنتے ہیں، غرضے کے یہ ایسا سلسلہ ہے اس کی وحدانیت کا. اب نے بتایا کہ کیسے پہچانا، اب حضرت امیر نے کیا جواب دیا، بڑا مزیدار جواب آپ نے دیا، آپ نے فرمایا کہ ارادوں کی تبدیلی کی وجہ سے میں نے اس کو پہچانا. مثال آپ نے دی، آپ نے فرمایا کہ میں جا رہا تھا، میرا ارادہ پکا تھا کہ میں نے فلاں کام کرنا ہے، فلاں بستی میں جانا ہے، فلاں بندے کے پاس جانا ہے، میرا ارادہ یہ پکا تھا، مگر رستے میں ارادہ بدل گیا. اب میرا ارادہ پکا تھا، ارادہ میں نے نہیں بدلا، زبان تو ہل گئی مگر میں نے پہچانا، اس لیے کہ ارادے کو بدلانے والی کوئی چیز ہے جس نے ارادے کو بدل دیا. اب ارادے کو کوئی بدلنے والی چیز ہے جس نے ارادے کو بدل دیا، میرا ارادہ تو پکا تھا. اب ملاقات کا یا دنیا کے ہر کام کا ایک وقت معین ہے، موت کا وقت بھی معین ہے، حیات کا وقت بھی معین ہے، ملاقات کا وقت بھی معین ہے، اور پھر کہاں ملنا ہے، کیسے ملنا ہے، کب ملنا ہے، یہ بھی ایک وقت معین ہے. حضرت یعقوب علیہ السلام سورہ یوسف کہ کرتا جو ہے وہ تو چلا مصر سے چلا، کنعان میں خوشبو محسوس کی، کیونکہ کرتا ہے، اور آج اس کے اوپر یہ بڑی ریسرچ ہو رہی ہے جو میں نے پڑھا ہے باقاعدگی سے میں نے، کہ اس کرتے کے آنے کی وجہ سے آج بھی بندے جو ہیں سائنسدان وہ سر پکڑ کر بیٹھے ہوئے ہیں کہ اس کرتے کے اندر کیا چیز تھی، کیا کوئی پسینہ تھا، کوئی کیمیکل تھا، کیا چیز تھی کہ ایک بندہ جس نے حکومت کی، جو اللہ کا نبی تھا، ایک کاٹن کا، ململ کا، کھدر کا کرتا آنکھوں پہ لگایا. فرماتے ہیں وہ کرتا چلا تو حضرت یعقوب علیہ السلام کو خوشبو آ گئی، اور آپ نے فرمایا مجھے یوسف کی خوشبو آ رہی ہے. اب وہ کرتا تو ادھر سے چلا، ادھر فرما رہے کہ مجھے خوشبو آ رہی ہے، اور پوچھنے والے نے کہا کہ جب یہ قریب تھے تو آپ کو نہیں پتا چلا، اب سینکڑوں میل دور سے کرتے کی خوشبو آ رہی ہے. حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا یہ ایک وقت ہے، کبھی تو ہمیں لا مکان کی خبر ہوتی ہے، اور کبھی اپنے پاؤں کے پشت جو ہے اس کے تسمے کی خبر بھی ہوتی ہے. تو یہ معاملات وقت معین ہوتا ہے، ارادے بدلتے رہتے ہیں، تبدیل ہوتے رہتے ہیں، یہ اس کا امر ہے. اور کیسا امر ہے؟ واللہ غالب علی امرہ، ہر چیز کے اوپر اس کا امر غالب ہے، اس کا حکم غالب ہے. اور فارسی کا ایک بڑا مشہور محاورہ ہے کہ تدبیر کند بندہ
تقدیر خلق زندہ بندہ ایک تدبیر کرتا ہے مگر تقدیر جو ہے وہ پاس کھڑے ہو کر مسکراتی ہے کہ تو ارادے کرتا رہے تو اپنی معاملات کرتا رہے معاملہ تو مجھے پتا ہے کہ کل کیا ہوگا کل آنے والا وقت کیا ہے ہر ایک چیز کا ایک وقت معین ہے میں تو اپنی تیاری کرتا رہا بھی جلدی چلے بھائی ملاقات ہو ملاقات ہو مگر ملاقات کا آج وقت تعین تھا آج کے موقع پہ ملاقات ہونی تھی اور پھر ملاقات بھی ایسے موقع پہ ہونی تھی جہاں جس موقع پہ ہمارے بڑے ایک ہمدرد ساتھی دنیا سے چلے گئے اچھے ساتھی دنیا سے چلے گئے دنیا میں سب چیزیں مل جاتی ہیں مگر یاد رکھو وفادار دوست کا ملنا بہت مشکل ہے اور پھر یہ لائن جو ہے اس میں کسی دل سے ایک حب کرنے والے ساتھی کا ملنا بہت مشکل ہے بہت مشکل ہے بہت مشکل ہے حضرت سید عاشق صدیقہ کائنات روایت ہے آپ کی کہ سید دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب ایک میت کو ہم قبر میں رکھتے ہیں تو قبر اس کو اتنا دباتی ہے کہ اس کی پسلیوں سے چٹکنے کی آواز آتی ہے اور ایک طرف کی پسلیاں دوسری طرف گھس جاتی ہیں اور ادھر کی ادھر گھس جاتی ہیں حضرت سید عائشہ صدیقہ کائنات نے خاموشی اختیار کر لی اور اتنی خاموشی اختیار کی کہ سید دو عالم نے پوچھا اے عائشہ صدیقہ معاملہ کیا تم خاموش ہو گئی ہو یہ بات سن کے آپ نے فرمایا حبیبی یا رسول اللہ ہمیں اپنی فکر لگ گئی ہے پھر ہمارا کیا بنے گا نبی کی بیوی امہات المومنین صدیق اکبر کی بیٹی یہ بات رسول سے سنی اور فرمانے لگی کہ مجھے اپنی فکر لاک ہو گئی ہے مگر رحمت للعالمین نے جواب کیا دیا مثال آپ نے کیا دی آپ نے فرمایا اے عائشہ بالکل ٹھیک ہے قبر ایسے دبائے گی مگر دو لائنیں ہیں دو رستے ہیں دو طریقے ہیں ایک تو ایسے ہی دبائے گی جیسے میں نے بتایا مگر کچھ لوگ وہ بھی ہوں گے جن کو قبر ایسے دبائے گی جیسے ماں ایک تھکے ہوگے بچے کا سر دباتی ہے ایسے دبائے گی جیسے ماں ایک بچے کا تھکے ہوگے کا سر دباتی ہے قرآن کریم 29 پارا ہے اللہ نے خلق الموت رب کریم نے یہ موت جو ہے وہ خلق کی ہے اب ہمیں تو پتہ نہیں ہے کیا ہے کیا ہے کیا ہے اس میں ایک بڑا مشہور واقعہ ہے فقیر سید وحید الدین رحمت اللہ علیہ لاہور میں علامہ اقبال صاحب کے بڑے دوست تھے آپ فرماتے ہیں روزگار فقیر آپ نے کتاب لکھی تو آپ فرماتے ہیں کہ میں ایک دن گیا اور علامہ صاحب بڑے پریشان تھے کافی پریشان تھے میں پاس بیٹھ گیا میں نے کہا پتن کیا ہوا ہے تو جب میں نے پوچھا تو فرمانے لگے کہ میں آج سیر کو گیا ہوا تھا واک کرنے کے لیے تو وہاں پہ ایک بڑا خوبصورت پودا تھا اور اس کے اوپر ایک بلبل بیٹھا ہوا تھا تو آپ نے فرمایا اس پریشان ہونے والی کون سی بات ہے آپ فرمایا میں فقیر صاحب پریشان اس لیے ہوا ہوں اور یہ میرے ذہن میں آیا ہے کہ یہ اس کے اوپر اتنا ماہ ہو گیا ہے کہ اس کو آنے والے وقت کی خبر نہیں کہ میرے سر کے اوپر بھی کوئی چیز بیٹھی ہوئی ہے اللہ ایک وقت آنا ہے کہ میں نے اس دنیا کو چھوڑنا ہے میں نے چلے جانا ہے اور بالکل تنہا ہو کے جانا ہے بالکل اکیلے جانا ہے اللہ اور خیر صلاح اور یہ اسے بھول گیا کہ میں نے اللہ سے جو وعدہ کر رکھا تھا اس وعدے کا کیا بنے گا رب کریم نے کیا ارشاد فرمایا یہ بات یاد رکھنے والی ہے کہ اللہ کریم نے ارشاد فرمایا اللہ کی خلق میں نے موت اور حیات کو خلق کیا ہے اس کی مخلوق خلق کیا ہے میں نے تخلیق کیا ہے میں نے اس کو اب اس نے خلق کیا موت کو یہ موت و حیات کا فلسفہ اتنا لمبا ہے کہ آدمی کی سوچ سے بالاتا ہے اب کہتے ہیں کہ موت آئی تو مر گیا مگر یاد رکھو موت بھی ایک قسم کی نہیں ہے موت کی بھی بہت قسمیں ہیں اب اس میں ایک قسم جو ہے موت کی وہ یہ ہے کہ کسی کے پاس موت آ کر فنا کا پیغام لے کر آتی ہے مگر کسی کے پاس موت جا کر حیات بن جاتی ہے موت ایک قسم کی نہیں ہوتی ہر بندے کی موت الگ ہے لفظ تو موت ہی ہے آنا ہے جانا ہے کل اللہ سے ذائقہ الموت قرآن کریم بڑا بھرا ہوا ہے بار بار یہ سائد کا تکرار ہو رہا ہے یہ آنا ہے کب آنا ہے مگر موت کی بھی بہت سی قسمیں ہیں شہید کی موت ہے صحابہ پاک کی موت ہے نبی رحمت کی بھی لفظ بھی موت ہے اولیاء کاملین کی بھی موت ہے صوفیاء کی بھی موت ہے ایک گناہگار بندے کی بھی موت ہے ایک نیکوکار بندے کی بھی موت ہے سید دو عالم آقا کریم رحمت اللہ العالمین نے حضرت ابراہیم سے ایک سوال کیا تھا آپ نے پوچھا کہ تو روح کیسے قبض کرے گا کیسے قبض کرتا ہے تو عرض کی یا رسول اللہ ایک وہ بندہ جس نے ساری زندگی بغاوت میں گزار دی جب اس کا وقت آخرت آتا ہے تو اس کی موت روح ایسے قبض کی جاتی ہے جیسے حریر ریشم کا کپڑا ککر ببول کے کانٹوں میں الجھا ہوا ہو اسے کھینچو تو وہ تار تار ہو جاتا ہے ایسے نکالی جاتی ہے مگر کچھ وہ لوگ بھی ہیں جن کی
موت جو ہے وہ ایسے ہوتی ہے جیسے خوشبو سونگی جاتی ہے. سبحان اللہ. حضرت عزرائیل نبی رحمت کے پاس تشریف لائے, قرآن کریم کی حکایت ہے اس کی وجہ نزول جو یہی بنتی ہے. تشریف لائے, آقا کریم نے پوچھا بھی بتا کتنے طبقات ہیں؟ جبرائیل علیہ السلام کتنے طبقات ہیں جہنم کے؟ ایک ہے, دو ہے, تین ہے, چار ہے, پانچ بتائے, چھ بتائے, ساتویں پہ خاموش ہو گئے. جب خاموش ہو گئے تو اللہ کا نوری فرشتہ ہے, اللہ کے نبی کے پاس پیغام لانے والا ہے, وہ خاموش ہو گئے. پوچھا بھی بتا تو صحیح. تو عرض کی, ابھی بھی یا رسول اللہ جی نہیں چاہ, پھر بتا تو صحیح. پھر پوچھا تو عرض کی کہ حبیبی یا رسول اللہ, کچھ گمان یہ ہوتا ہے کہ ان میں سے کچھ آپ کی امتی ہوں گے جو اسے وہ بھرا جائے گا. ساتواں طبقہ جو ہے, طبق ساتواں جو ہے جہنم کا, سید دو عالم آقا کریم کی ہچکی بند گئی رات کے اندھیرے میں, روتے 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 مکہ شریف کو چھوڑ دیا اور ایک غار میں جا کر لیٹ گئے, چیخنے لگے. اب دن گزر گیا, رات گزر گئی, سید دو عالم کا پتہ نہیں ہے کہ کہاں ہے, کدھر چلے گئے, کہاں چلے گئے. اب ایک سے پوچھ رہے ہیں صحابہ بہتاب, اور ایک دوسرے سے پوچھ رہے ہیں, تیسرے سے پوچھ رہے ہیں, پتہ نہیں چل رہا. سیدنا صدیق اکبر سے پوچھا کہ آپ تو شرافت معراج نبوت ہیں, ذرا ارشاد فرمائیں کہ اب ڈھونڈے تلاش کریں. حضرت سیدنا صدیق اکبر فرماتے ہیں کہ میں چل پڑا, ڈھونڈتے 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 ایک جگہ پر پہنچا تو وہ جو مخصوص خوشبو تھی وہ وہاں رک گئی. مگر حیرت کی بات یہ تھی کہ ایک غار کا دہانا تھا, باہر ایک اجالی بکریاں چرا رہا تھا. میں نے اس سے پوچھا بھائی ادھر کوئی اس قسم کی مجھے خوشبو آتی ہے؟ بکریوں چرانے والے اجالی نے کہا کہ بابا اس غار کے اندر کل کا کوئی اللہ کا محبوب رو رہا ہے, اور وہ اتنا رو رہا ہے کہ اس کی چیخو پکار سے میری بکریوں نے چرنا چھوڑ دیا ہے, اور اب تو میری بکریاں جو ہیں وہ بھی عجیب قسم کی آواز نکالنے لگ گئی ہیں. اتنا عجیب سلسلہ ہوا ہے. سیدنا صدیق اکبر فرماتے ہیں غار کے دہانے پہ پہنچے, نبی رحمت جو ہیں وہ سر سجدے میں رکھا ہوا ہے, چیخو وہ پکار شروع ہے. عرض کی حبیبی یا رسول اللہ, سر سجدے سے اٹھائیں, پریشان ہے ساری دنیا. سرکار نے سر اٹھایا, پھر سر سجدے میں رکھ لیا. سیدنا صدیق اکبر چلے واپس آ کے سیدہ فاطمہ تو زہرا سے یہ عرض کی کہ اے اللہ کے نبی کی لاڈلی بیٹی, باپ بننے والی مجھے نظر نہیں آتی, سوائے اس کے کوئی چارہ نہیں کہ آپ چلے اور سرور کائنات کو منا کے لائیں. کیا معاملہ کیا ہوا ہے میں تو نہیں پتا. حضرت سیدہ فاطمہ تو زہرا پہنچی تو جا کے تو جب یہ پوچھا, عرض کی لمبی سی بات ہے, تھوڑا سا میں مختصر کر رہا ہوں, کہ گھر چلے یا اٹھے سر اٹھائیں؟ تو اللہ کے نبی نے کیا جواب دیا کہ اے پیاری بیٹی, تجھے پتہ نہیں ہے کہ معاملہ کیا ہے, اگر میں تجھے بتائیں تو تیرا بھی یار جی ہو. تنگ کیا, پوچھا سیدہ فاطمہ نے, تو اللہ کے نبی نے جب یہ کہا تو سیدہ فاطمہ نے کیا کہا کہ حبیبی یا رسول اللہ, میں سر سے دوپٹہ اتاروں؟ اللہ کی نبی, میں سر سے دوپٹہ اتاروں؟ جی, ارشاد فرمایا جبرائیل امین فوراً حاضر ہوئے کہ اے اللہ کے نبی, بیٹی کو پابند کر دے, للہ سر سے دوپٹہ نہ اتارے. اگر سر سے دوپٹہ اتر گیا تو شاید بے عمل جو ہے ان کو بھی بخشنا پڑ جائے گا. اور جبرائیل امین کیا پیغام لے کے آئے؟ والا سو فیو دی گرموں کا پتا ہوتا, اے محبوب بند کر دو دوپٹہ, سر سے نہ اتارے, اتنا تو یہ دے دوں گا کہ تو راضی ہو جائے گا. سید دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ اپنے بندے سے 70 ماؤں سے بڑھ کر پیار کرتا ہے, اور جب نبی کی باری آئی تو میرے رب نے پھر اس کا کیا جواب دیا کہ میں تو 70 ماؤں سے بڑھ کے پیار کرتا ہوں, مگر میرا محبوب حریص علیکم بالمومنین رؤوف رحیم, وہ مومنوں کے معاملے میں, اپنے امتیوں کے معاملے میں بڑا حریص ہے. سید دو عالم سے پوچھا گیا بی بی یا رسول اللہ, قیامت کے دن ہم کہاں تلاش کریں گے آپ کو؟ رحمت للعالمین نے کیا جواب دیا؟ اللہ اکبر, اللہ اکبر, اے رحمت للعالمین, نہ جہاں میں کہیں اما ملی, جو اما ملی تو کہاں ملی, پھر جرم خانہ خراب کو تیرے افے بندہ نواز میں, کائنات میں کہیں آرام نہیں مل سکتا جو دامن مصطفیٰ کریم کے نیچے ملتا ہے. پوچھا گیا کہ کہاں تلاش کریں گے؟ اب آقا کریم نے کیا ارشاد فرمایا کہ مجھے تلاش کرنا ہے تو پھر مجھے پرسرات میں ڈھونڈ لینا, ابھی بھی یا رسول اللہ وہاں نہ ملے تو پھر جو گناہگار ہوں گے ان کے جھرمٹ میں تلاش کر لینا, پھر وہاں نہ ملے تو حوض کوثر میں تلاش کر لینا,
اگر کہیں نہ ملا تو پھر اس جربت میں تلاش کر لینا جو بے کاس ہوگا اور بے بس ہوگا. سید عالم نے فرمایا کہ میرا اٹھنا بیٹھنا سارا کچھ جو ہے وہ ان لوگوں کے ساتھ ہے جن کے پلے کچھ بھی نہیں ہے. اگر دنیا کائنات میں ہم کو سہارا ہے یاد رکھ لو تو اسے نبی رحمت کا سہارا ہے. کوئی ہمارا والی و وارث نہیں ہے, کوئی ہمارا مونس و غمخوار نہیں ہے جو سکون در مصطفیٰ سے ملتا ہے. اور ارشاد فرمایا کہ موت اور حیات کو خلق میں نے کیا ہے. کس لیے خلق کیا؟ اگر بندے کو بنانا ہی تھا, بنا کے اتنے ارتقاء و بقا کی منزل دینی تھی, مسجود ملائک کرنا تھا. علامہ اقبال نے ارشاد فرمایا کہ فرشتہ بننے سے یارب میں بے توقیر ہوتا ہوں. اب کیوں بے توقیر ہوتا ہوں؟ ذرا اس کے اوپر تھوڑی سی غور کریں کہ دنیا کائنات میں مخلوق جو ہے وہ ساری اللہ کی مخلوق ہے, مگر ان میں چلنے پھرنے والی بولنے والی تین مخلوقات ہیں. پہلی مخلوق اللہ کے نوری فرشتے ہیں. پہلی مخلوق اللہ کے نوری فرشتے ہیں. اللہ کریم نے اپنے نوری فرشتوں کو پیدا فرمایا. جب ان کو پیدا فرمایا تو ان کو عقل سلیم دی. کیا دیا؟ عقل سلیم دی, مگر ان کو شہوت نہیں دی, ان کو نفس وارا نہیں دیا. عقل سلیم دی, حیوانات کو بنایا ان کو نفس ہمارا دیا, شہوت ان کو دی, عقل سلیم نہیں دی. اگر فرشتے اگر گناہ نہیں کرتے تو ان کا کون سا یہ کمال ہے؟ ان کے پاس تو گناہ کرنے والی چیز ہے ہی نہیں ہے. اگر جانور گناہ کرتے ہیں تو وہ کیا کمال ہے؟ ان کے پاس تو عقل ہی نہیں ہے. اب رہا بندہ مومن, تو فرمایا کہ میں نے تجھے عقل بھی دی, تجھے شہوت بھی دی, اب کنٹرول کرنا اور اس کو صحیح طریقے سے چلانا یہ تیرا کام ہے. اگر تو کنٹرول کرے گا تو پھر فرشتوں سے بھی آگے نکل جائے گا, اگر پھر گر جائے گا تو جانوروں سے بھی بہتر ہوگا. علامہ صاحب نے کہا فرشتہ بننے سے یارب میں بے توقیر ہوتا ہوں, میں مسجود ملائک ہوں, مجھے انسان ہی رہنے دے. اتنا بڑا ایک مقام دے کر انی جاعلک للناس اماما, اتنا بڑا مقام دیا, اتنا بڑا ایک سلسلہ کیا, ایک پانی کے قطرے سے تیار کیا انسان کو, کبھی خون کا لوتھڑا بنا دیا, کبھی گوشت کا لوتھڑا بنا دیا, کبھی اس میں اپنی روح پھونک دی, کبھی اسے پھر کیا شکل دی, کیا شکل دی, کیا شکل دی, ایک بالکل عجیب اندھیری کوٹھڑی میں اس کو نو مار رکھ کے پھر اسے دنیا کے اوپر بھیج دیا اور کہا کہ اب یہ جو تیری گود میں بچہ ہے یہ معصوم ہے. جب چھوٹا تھا تو معصوم تھا, وہ گناہ سے پاک تھا, جب وہ بڑا ہونے لگا چاہیے تو یہ تھا کہ وہ بھی تھوڑا سا کنٹرول کرتا, پھر اس کے حساب کتاب کی دنیا شروع ہو گئی. خلق الموت والحیات, میں نے موت اور حیات کو خلق کیا ہے. مولا کریم یہ کیوں خلق کیا ہے تو نے؟ ایک بندہ بنایا, اس کے اوپر اتنی محنت کی, اسے حسن دیا اور اس کی تعریف لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, کہ میں نے بندے کو بڑا خوبصورت تکلیف میں, یہ رب تعالیٰ کا فرمان ہے. تو پھر مقصد کیا تھا کہ اتنا بڑا معاملہ کر کے ایک بچے کو اٹھایا, پھر وہ بچپن آیا, پھر وہ لڑکپن آیا, پھر وہ جوانی آ گئی, پھر وہ بڑھاپا آ گیا, پھر آخر سے پھر وہ دنیا چھوڑ کے چلا گیا. تو مولا کریم کی اگر اتنا کرنا تھا تو بنایا کیوں؟ اب کیوں بنایا تھا؟ اللہ کریم نے جواب کیا ارشاد فرمایا الذی خلق الموت والحیات کیوں لیبلوکم ایکم احسن عملا, کہ میں ذرا دیکھوں تو صحیح کہ تم کون سے خوبصورت عمل لے کر میرے لیے دنیا سے, کون سے خوبصورت لے کر. اب جو ساتھی چلے گئے اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے, محفل سونی پڑی ہے, ان کو آنکھیں تلاش کرتی ہیں, گھومتی ہیں آنکھیں, مگر وہ جو چلے گئے وہ تو اپنی منزل کو پا گئے, چلے گئے, دنیا چھوڑ گئے. یہ دنیا یہ سلسلہ تو یہ تو یہ ایسے ہی رہے گا, چلتا رہے گا. اب ہم لوگوں کا پیچھے کیا کام ہے؟ سید دو عالم آقا کریم حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا اولاد نیک کا ہونا جو ہے اس میں دو چیزیں ہیں, ایک تو نسل کی ارتقاء و بقا, اور پھر دوسرا جب نیک اولاد اپنے والدین کے لیے جو دنیا سے جاتے ہیں توشہ بھیجتی ہے, دعا کرتی ہے ربنا وتقبل دعا, ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب, تو وہ دعا جو ہے وہ اس بندے کی سنی جاتی ہے جو پانچ وقت یہ دعا کرتا ہے, اپنے والدین کے لیے دعا, حضرت ابراہیم کی دعا ہے اپنے والدین کے لیے دعا, اور پھر اپنے سارے مومنین کے لیے دعا. ہم جو پیچھے رہ گئے ہمارا اوپر, آپ سید دو عالم نے فرمایا کہ ہر مسلمان کے اوپر تین حق بنتے ہیں. وہ پہلا حق کیا ہے؟ کہ جب وہ بیمار ہو جائے تو اس کی بیمار پرسی کرے, بیمار پرسی کرے اس کی, اور اس کا طریقہ کیا کرے؟ اس کے پاس جائے, اس کے پاس بیٹھے, اس کو تسلی اور تشفی دے, یہ اس کی بیمار پرسی کا طریقہ ہے. اب دوسرا اس کے اوپر کیا حق ہے؟ کہ جب وہ ملے تو کھلے متھے کھلکھلا کے اس کو سلام دعا دے اور اسے خیر وافیت دریافت کرے. اور تیسرا حق کیا ہے؟ کہ جب وہ دنیا چھوڑ جائے تو اس کا جنازہ ادا کرے اور اس کی بخشش کے لیے دعا کرے. اب جنازہ تو رہا معاملہ, تو وہ ہم ادھر ہے وہ پاکستان کا بھی کوئی ادھر
کوئی پاکستان تو کوئی ادھر، مگر ہمارا حق یہ بنتا ہے، ادائیگی ہمارے حق کی یہ بنتی ہے اپنے ایک بزرگ بھائی کے لیے، دوست کے لیے، کہ ہم اس کی بخشش کے لیے دعا کریں، اور ہر وقت دعا کریں، ہر گھڑی دعا کریں. وہ بھی ہمارے اچھے ساتھی تھے، عبدالعزیز صاحب تھے، اور بھی بڑے بڑے اچھے پیارے ساتھی دنیا چھوڑ گئے، چلے گئے. اب اس لیے یہ سارا کچھ ہوا ہے ان کے اصال ثواب کے لیے. اللہ کریم ہمیں اچھے عمل کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے صالح کی توفیق عطا فرمائے. دنیا تو جانا ہی جانا ہے نا، مگر وہ کسی بندے نے بڑے پتے کی بات کی تھی کہ مرنا انہیں کا مرنا، جینا انہیں کا جینا، ایک بانگ پن سے مرنا، ایک بانگ پن سے جینا. اللہ اللہ ہر صلاح دنیا میں جیو تو بس ایسے جیو کہ دنیا احترام کرے، اور مرو تو ایسے مرو کہ زمانہ تمہیں سلام کرے. اللہ اللہ آخر الدعوانا آمین. اللہم صلی اللہ سیدنا محمد و آل سیدنا محمد و صحاب سیدنا محمد صلاة تنجینا بها من جمیل آباد واللہ فادر تقوی لنا بها من جمیل حاجات فتطاہرنا بها من جمیل سیاد فترفعنا بین اقلت درجات فتبلغنا بها اکثر غیات من جمیل خیرات بالحیات بعد الممات انك مجيب الدعوات يا رافع الدرجات يا قاضي الحاجات يا حل المشكلات اغثني اغثني يا الهي انك على كل شيء قدير وحسيب الرب مولا قدوس تمام كلام پاک اے تمام انسان تیری رضا کے لیے تیری خوشنودی کے لیے تیرا قرب حاصل کرنے کے لیے حاضر ہے تیری بارگاہ ربوبیت میں درج استجاب عطا فرما قبول منظور قبول فرما الہ العالمین حدی عقیدت نظرانہ عقیدت صاحب خانہ کی طرف سے تمام یاران شریکت کی طرف سے نبی مختار آقا کریم رحمت للعالمین شفیع المذنبین رحمت للعالمین کریم آقا کی بارگاہ بے کس پناہ کر در حدیتان توفتر حاضر میرے اللہ تو قبول فرما حبیبی سیدی یا رسول اللہ حماسی اور مسکینوں کے توبے قبول فرمائے اے میرے اللہ میرے مصطفیٰ کریم کے توسل کریمہ سے تمام انبیاء و رسول اصحابہ پاک اصحابیات ازواج مطہرات ازواج مطہرات اہل بیت اطہار عشرہ مبشرہ تابعین تبع تابعین شہیدان کربلا امام اہل عظام مشائخ عظام بزرگان نبی جملہ مومنین و مومنات مسلمین و مسلمات امام متحدین محققین محدثین مفسرین تمام سلاسل کے اولیاء کاملین کی بارگاہ میں حضرت جو قبول فرما تاجدار چورا شریف میرے غریب نواز سلطان العارفین قطب العالمین حضرت بابا جی سید نور محمد رحمت اللہ علیہ کہ تمام اولاد ازواج قدام درویش زبانوں کی بارگاہ میں حضرت قبول فرما آج تک میرے مصطفیٰ کریم کے امتی جو دنیا سے چلے گئے ان کی بارگاہ محبت میں حضرت قبول فرما اور وہ بالخصوص ہمارا بہت لاڈلا پیارا ساتھی حاجی عبدالعزیز مرحوم مقبول ان کی بلندی درجات کے لیے سارے ثواب ہے میرے اللہ کی قبول فرما اللہ العالمین اپنے محبوب کے صدقے میں یہ دعائیں قبول فرما التجائیں قبول فرما صدائیں قبول فرما اور یہ چمنستان یہ میرے بابا جی کے غلام ہر ہر غلام جہاں جہاں پر ہے میرے اللہ سب کو سکون عطا فرما اطمینان عطا فرما اطمینان قلب نصیب فرما خیر و برکت عطا فرما رزق میں برکت مال جان میں برکت عزت آبرو میں برکت عطا فرما اپنی رحمتوں برکت اور نعمتوں سے مالا مال فرما ربنا قبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر صلی اللہ تعالی علیہ خلقہ محمد و علی صحابہ اجمعین برحمتک یا رحمت